ٹریول کے دو بلاک ایک ساتھ ویٹیکل کے لیے لوڈ ہو رہے ہیں، ایک کرین کے ذریعے لوڈ کیا جا رہا ہے۔ یہ لیں گے رن میں شیپ اپنی ہویا یہاں جگہ ماربل اڑوائیں گے اس یہیں اس لوڈ پہنچ گیا ٹالی کے لوڈ سو بھی دے اندر بال ٹالی کے لوڈ بال اٹھو بھی دے درپا تھا مائی دا نستا رہ جیا یہ جیا دے کرن بکر جیا دیو بسے لوڈ پہنچ گیا۔